Ils font grand dance dans cette les unique. Qui ont un jealousy, ya, ya. Qui ont un jealousy, ya, ya. Qui ont un jealousy, qui ont que tout خود کا حاصل نہیں کر پاتی دوسرے کی طرف جا صرف اس کی برائی تو کر پائے گی جلو مت برابری کرو لیجن نے بولا تھا کسی کا سٹوڈنٹ بنو بے خود نہ شکشہ دیو پہلے رکش کا چلا بان میں سب پرابت کرو ایسے ہی تعلیم حاصل نہیں ہوتی کتنی محنت کرنا پڑتا برو کسی سے ڈرنا پڑتا لڑنا پڑتا خود کے حق کے لیے اگر وہ لے دے گا تو چین لینا پڑتا پورا اس پہ ادھیکار تیرا ہے پیار میوزک سے ہے تو ہار کبھی نہیں ہوتی نشکار کر رہے میوزک کے کسی سے میری کیوں جلتی دیکھتی مجھے میں کہ اگر میں کیا تو غلطی جب سے میری ہاں بڑھتی تو نظر انداز وشواس میرا مت توڑ کھول میں تھوڑا سا گھوڑ گھوڑ کھا کے توڑ پھوڑ دوں گا تیرے سارے گھر کے چیزاں میرے کو سیزا بیچ دے جو تیرا پاس ہے اس میں وشواس ہے بندہ گندا کیوں مجھے لگتا پھر سے آتی ہے جلسی بڑھتی ہے دن رات انڈیا میں اکنومی کی اس کی فکر کس کو ہے اپنا تو چل رہا ایسے ہی اپنا زندگی کا بنڈی ڈھک رہا ایسے ہی کسی اور کے دم پہ تو پل رہا بڑھ رہا کسی اور کو تو بلیم کر رہا پھر ایک گانے کی ہوک سے بلاک کر دوں گا گانے کے ذریعے تجھے راک کر دوں گا بلاک کر دوں گا میرے گانے اتنے ہائی ہے پوچھ مت بھائی ہے ٹچ کر رہے سکائی ہے تبھی تو چڑھ رہے ہیں آگے سے پیچھے سے نیچے سے کس کو بولوں ڈانس آئی ایم سو اسپارک کون ہے راک اس کی اسپیل تو بتا اسمیل آ رہی مجھے آئی نو جیڈ فری اسٹائل میرا دیکھ کے لوگ چلتے ہیں لوگ کھوجتے ہیں لوگ مجھ کو ہی اکیلے کمرے میں میوزک بنانے کی عادت ہے پاس نہیں میرے پاس اسٹوڈیو پھر بھی میوزک فون پہ بن رہی ہو ایسے ہم کر رہی ہو کوئی نہ کر پائے گا دعا دے آشیرواد دے ایک بولا تیری اولاد دے فولاد نکلیں گے میری نسل تم بڑھ لے دن رات میری فصل کمائی جم کے ہوگی انشاءاللہ دعا کر پرارتھنا کر اگر نہیں کرے گا تو کیا کھائے گا کیا کمائے گا کیا جمائے گا کوئی اگر آگے بڑھا تو ہماری جلدی اس میں ہے کیا ہماری کلڑی مار کے نکلا میں جہاں سے آیا نہیں وہیں تو لوگ مجھے ڈھونڈتے چنتے مجھے غلط ہی لوگ ایسا کیوں ہوتا بند کمرے میں میں ہی اکیلا روتا اکیلے ہی میں سوتا اسی کو کس کی ہے فکر جس جس جلسی تو خود کا کچھ حاصل نہیں کر پاتی.